So this is the other side of my house at Swanzey Lake Road, so impassable now too. اس ویڈیو میں آپ کو جو ہے سوانزی سناپی ونچسٹر فلڈنگ کے حوالے سے جو ہے آپ کو فوٹیج دکھا رہے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس قدر جو ہے سوانزی سناپی ونچسٹر میں فلڈنگ سے جو ہے متعدد سڑکیں جو ہے وہ تباہی کا شکار ہو گئی. ویڈیو میں سب ٹائٹل موجود ہیں، آپ بھی بس سب ٹائٹل کو ریڈ کر کے جو ہے معلومات حاصل کر سکتے ہیں. جیسے کہ آپ کو یو ایس اے میں جو ہے اس ٹائم بہت شدید قسم کا جو ہے سیلاب آیا ہوا ہے. آپ کو جو ہے سوانزی سناپی ونچسٹر سے فوٹیج دکھا رہے ہیں، فلڈنگ کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں. ایسی مزید اپڈیٹ کے لیے آپ ہمارے چینل ہمیں انفو کا وزٹ کریں تاکہ آپ تک جو ہے اپڈیٹ پہنچے اور ترین مناظر جو ہے آپ کو سوانزی سناپی ونچسٹر فلڈنگ کے حوالے سے اپڈیٹ کر رہے ہیں. بہت ساری سڑکوں کو جو ہے سیلاب نے متاثر کیا ہے. آپ یہ ڈیم کی جو ہے فوٹیج بھی دیکھ سکتے ہیں اور سوانزی لیک ڈیم جو ہے وہاں پہ جو ہے فلڈنگ کی صورتحال جو ہے آپ کو اس ویڈیو میں دکھائی گئی ہے. آپ کو جو ہے سب ٹائٹل ریڈ کر کے معلومات حاصل کر اپنا خیال رکھیں. تھینک یو واچ دا ویڈیو.